کہ ایک اہم مسئلہ ہے جس کو آپ بھی اگری کریں گے ڈپٹی سپیکر صاحب، وہ ہے راشن کارڈوں کا. سر، نئے راشن کارڈز کے لیے 1,04,16,000. ناظرین السلام علیکم، آئی این ڈی ٹوڈے نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات. میں ختم کرتے ہوئے پھر سے آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ایک اہم مسئلہ ہے جس کو آپ بھی اگری کریں گے ڈپٹی سپیکر صاحب، وہ ہے راشن کارڈوں کا. سر، نئے راشن کارڈز کے لیے 1,04,16,820 اپلیکیشنز ریسیو ہوئی ہیں، لیکن ان میں سے آفیشل فاؤنڈ دا فالوئنگ اپلیکیشن ایلیجیبل آر نمبرز میں 5,63,119. اور حیدرآباد میں بھی اگر ہم دیکھیں گے تو کئی لوگوں کے پاس راشن کارڈ نہیں ہے. یہ بہت اہم مسئلہ ہے. میں حکومت سے درخواست کروں گا کہ آپ اس تعلق سے بھی اگر غور کریں گے تو بڑی مہربانی ہوگی. سر، سر میں A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ. A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے. آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں. آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد.